کے پاک محترم والا نے فرمایا, تلکر کہہ دیجئے سبحان اللہ, کہ جس پر بھی مصطفیٰ کا, جس پر بھی مصطفیٰ کا فیضان ہو رہا ہے, جس پر بھی مصطفیٰ کا, جس پر بھی مصطفیٰ کا فیضان ہو رہا ہے, جس پر بھی مصطفیٰ کا فیضان ہو رہا ہے, کہ جس پر بھی مصطفیٰ کا, کہ جس پر بھی مصطفیٰ کا فیضان ہو رہا ہے, اور وہ تو میرے نبی کا, وہ تو میرے نبی کا مہمان ہو رہا ہے, وہ تو میرے نبی کا, نبی کا وہ تو میرے نبی کا مہمان ہو رہا ہے, جس پر بھی مصطفیٰ کا فیضان ہو رہا ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ غوث, مذہب اسلام, مسلک اعلی حضرت, جشن عید میلاد النبی, وفات چہلم. حضرات, ابھی آپ نے بلال بھائی کی تقریر سنی ہے, اور ابھی مفتی عاصم القادری صاحب آنے والے ہیں, اور اس کے بعد وہ ہندوستان کے خطیب مفتی خالد حسین صاحب جو مصر سے میں نے بتایا تشریف لائے ہوئے ہیں, تھوڑی دیر میں ان کی بھی تقریر ہوگی. تڑپ کر گئی سبحان اللہ, کہ جس پر بھی مصطفیٰ کا فیضان ہو رہا ہے, وہ تو میرے نبی کا, نبی کا وہ تو میرے نبی کا مہمان ہو رہا ہے, جس پر بھی تڑپ کر گئی سبحان اللہ, کہ میرا نبی جو کہتے وہ ہے میری زمانہ, میرا نبی جو کہتے ہیں دے میرا, نبی جو کہتے وہ ہے میری زمانہ, کہ میرا نبی جو کہتے وہ ہے میری زمانہ, اللہ کا قسم سے, قسم سے اللہ کا قسم سے فرمان ہو رہا ہے, اللہ کا قسم سے فرمان ہو رہا ہے, وہ تو میرے نبی کا, نبی کا وہ تو میرے نبی کا مہمان ہو رہا ہے. اور سے سمات فرمائے طرف پر کہیے سبحان اللہ, کی کر لے قبول مولا, بولے حسین مولا, کر لے قبول سب کو, بولے حسین مولا, کر لے قبول سب کو, بولے حسین مولا, کر لے قبول سب کو, کی بولے حسین مولا, کی بولے حسین مولا, کر لے قبول سب کو, کر لے قبول سب کو, ایک کر کے کنوا, ایک کر کے کنوا قربان ہو رہا ہے, ایک کر کے کنوا قربان ہو رہا ہے, وہ تو میرے نبی کا, نبی کا وہ تو میرے نبی کا مہمان ہو رہا ہے.
तड़प कर कहिए सुभान अल्लाह कि बोले कि वो तो मेरे नबी का वो तो मेरे नबी का मेहमान हो रहा है रखा कदम जहाँ भी अहमद रज़ान मेरे रखा कदम जहाँ भी अहमद रज़ान सबके रखा कदम जहाँ भी कि रखा कदम जहाँ बे कि रखा कदम जहाँ भी अहमद रज़ान मेरे अहमद रज़ान मेरे और नजदी का वो इलाका नजदी का वो इलाका शमशान हो रहा है नजदी का वो इलाका शमशान हो रहा है वो तो मेरे नबी का वो तो मेरे नबी का मेहमान हो रहा है कि है रिश्ते मुस्तफा में सलमान कितनी ताकत है रिश्ते मुस्तफा में सलमान कितनी ताकत कि है रिश्ते मुस्तफा में है रिश्ते मुस्तफा सलमान कितनी ताकत सलमान कितनी ताकत और जिसने भी जिसको पाया जिसने भी जिसको पाया सुल्तान हो रहा है जिसने भी जिसको पाया सुल्तान हो रहा है वो तो मेरे नबी का बेईमान हो रहा है जिस पर भी मुस्तफा का फैजान